बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अहले तसव्वुफ के इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह का रास्ता मोहब्बत का रास्ता है, मगर इस रास्ता में ये जानना ज़रूरी है कि हम मुहिब हैं या महबूब हैं। तो यह किस तरह इल्म हो सकता है? आप रहमतुल्लाह अलैह को सूफीज़म यानी तसव्वुफ में क्यों अहम तरीन इमाम के तौर पर जाना जाता है, और रूहानियत में कौन से 3 बुनियादी अहम और मजबूत रूहानी अलूम और नज़रियात आप रखते थे? राह सलूक में शरीयत की पाबंदी के बारे क्या बयान फरमाते हैं? नज़रिया वहदत अल वजूद शिर्क या कोई इंसानी इल्म की बुनियाद है? गुफ्तगू करेंगे इस कंटेंट में। हमारे साथ बने रहें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। फ़लक मार्फत व फ़लक मोहब्बत यानी मार्फत हक़ के आसमान और मोहब्बत के शाहीन हज़रत अबू यजीद तैफूर बिन ईसा बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का शुमार अकाबरीन मशाइख में होता है। आप रहमतुल्लाह अलैह वो इमाम तरीक़त व मार्फत हैं कि जिनका शुमार इस तबका के मशाइख से भी होता है जो तबाए ताबेईन रहमतुल्लाह अलैह से हैं। आपका मुकाम बहुत बुलंद और हाल बेहद कवी है, यहाँ तक कि हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमारे दरमियान अबू यजीद इस तरह है कि जिस तरह हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मलाइक में है। आप रहमतुल्लाह अलैह के दादा मजूसी थे जो बस्ताम के अमरा में से थे। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस आपने बहुत रवायत की हैं। आप तसव्वुफ के 10 इमामों में से एक हैं, और आपने जिस कदर हक़ाइक़ व मारिफ बयान फरमाए हैं उससे पहले किसी ने नहीं बयान किए थे, और आप हर हाल में इल्म व शरीयत का बहुत एहतराम करते थे। राह सलूक में औलिया अल्लाह के लिए शरीयत की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से होता है कि आपने हमेशा शरीयत की मुकम्मल पाबंदी की, मगर वाज़े रहे कि इसके बरक्स एक मरदूद ग्रोह ने अपने इल्हाद यानी बेदीनी का जवाज़ कायम करने के लिए अपने आप को हज़रत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का हम मसलक करार दिया है, जो गलत है, जिनका आपसे ना तो कोई ताल्लुक है और ना ही कोई वास्ता, बल्कि महज शरीयत से फरार और तरीक़त से दूरी के पेश नज़र उस मरदूद ग्रोह ने खुद को आपसे वाबस्ता करने की कोशिश की, जो अहले नज़र पर वाज़े और अयां हो जाते हैं। क्योंकि जो शख्स शरीयत पर अमल नहीं करता वो किस तरह औलिया अल्लाह से मिल सकता है या मोमिन ही हो सकता है? हज़रत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का तरीक़ इब्तदाई हाल से ही मुजाहिदात और तरीक़त पर अमल पेराई था। आप फरमाते हैं कि मैंने 30 साल मुजाहिदा किया, और सबसे ज़्यादा शदीद मुश्किल चीज़ मेरे लिए सिवाय शरीयत और पाबंदी शरीयत की और कोई नहीं थी, और अगर इख्तिलाफ उम्मत ना होता तो मैं महरूम रहता। और यही वजह है कि इख्तिलाफ उलमा को रहमत कहा गया है सिवाय तजरीद व तौहीद के। और ये हकीकत है कि इंसान की तबीयत जहल की तरफ माइल है, क्योंकि जहालत की हालत में इंसान बहुत से काम आसानी से कर जाता है, लेकिन इल्म हो तो एक कदम उठाना भी मुश्किल है। और शरीयत का सिरात यानी रास्ता पुल सिरात से भी ज्यादा मुश्किल तरीन है। इस बारे फरमाते हैं कि असबाब का हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि अगर बुलंद मकामात से तू गिरे तो शरीयत पर जा पड़े, क्योंकि अगर बाकी हर चीज तुझ से छूट भी जाए तो शरीयत हाथ में रह जाए, क्योंकि मुरीद के लिए सबसे बड़ी आफत तुर्के शरीयत है। झूठे दावेदार की कसौटी शरीयत है, जिसकी रोशनी में उनके तमाम अयूब व गुनाह उरियां और अयां हो जाते हैं। इससे जाहिर है कि सूफिया कराम बिल अमूम और हज़रत अब्दुल कादिर अल जिलानी, हज़रत इब्नुल अरबी, हज़रत मौलाना रूम और सैयद अली हरजवेरी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह बिल हसूस शरीयत के सख्ती से पाबंद थे, और मुनकरीन ने जो इन हजरात के खिलाफ जो अदम पाबंदी शरीयत के इल्ज़ामात लगाए हैं वो गलत हैं। जबकि यही वजह है कि सूफिया कराम दीगर मज़ाहिब से मुतासर होने के बजाय उल्टा हिंदू और अरबाब रूहानियत पर असरअंदाज हुए हैं। इसीलिए सूफिया कराम को इस्लाम से अलग समझने और साबित करने की कोशिश आज के सेकुलर मुसलमान भी बहुत ज्यादा करते हैं।
حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے محبت، عاشق اور معشوق اور اللہ کے محبت کے راستے کے بارے بہت اہم حقیقت بیان فرمائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اہل محبت کے لیے بہشت یعنی جنت کی کوئی وقت نہیں ہے اور اہل محبت اپنی محبت کی وجہ سے حق تعالیٰ سے محجوب ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہشت مخلوق ہے اور محبت حق تعالیٰ کی صفت ہونے کی وجہ سے غیر مخلوق ہے، اور جو شخص مخلوق کی وجہ سے غیر مخلوق سے باز رہتا ہے بے قدر ہوتا ہے۔ پاس دوستان حق کے لیے مخلوق بہشت کی کوئی وقت نہیں ہے، اور یہ جو فرمایا ہے کہ دوستان خدا محبت کی وجہ سے محجوب ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت یا دوستی کا تقاضا دوئی یعنی محبت اور محبوب دو علیحدہ وجود ہیں، اور توحید وحدت الوجود میں دوئی کا نام ہی نہیں ہے، اور دوستوں کا راستہ وحدیت اور وحدت ہے۔ اس بارے حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے وحدت الوجود کو حق کہا ہے، لہذا ان لوگوں کا کہنا غلط ہے کہ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ تک صوفیہ کرام شریعت کے پابند تھے اور صحیح تصوف جاری تھا، اور بعد میں لوگوں نے شریعت میں تصوف میں وحدت الوجود اور ہمہ اوست کے غیر اسلامی اور غیر شرعی نظریات شامل کر کے اس کی صورت بگاڑ دی۔ لیکن اس سے پہلے بھی اور اس عبارت سے بھی ثابت ہے کہ آپ وحدت الوجود کے قائل تھے جو اسلام اور شرع کے مطابق ہے، اور یہ کہ وہ صوفیہ کرام جنہوں نے کھل کر وحدت الوجود کی پرچار کی ہے انہوں نے تصوف میں کوئی غیر شرعی عنصر شامل نہیں کیا۔ اور حضرت مصنف رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول کہ دوستوں کا راستہ وحدیت سے وحدت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ عشق میں عاشق اور معشوق دو ہستیوں کا وجود لازم ہے۔ وحدیت سے مراد عاشق کا وجود اور وحدت سے مراد ذات حق کی وحدت ہے، یعنی عاشق پہلے اپنی علیحدہ ہستی میں رہ کر عشق کماتا ہے اور جب واصل باللہ ہو جاتا ہے تو مقام وحدت میں پہنچ جاتا ہے اور دوئی مٹ جاتی ہے۔ تو اس محبت اور وحدت اور وحدیت کے بعد آگے مزید مرید اور مراد کا مقام آتا ہے، یعنی محب اور محبوب۔ تو اس بارے بیان ہوتا ہے کہ دوستی میں علت دوستی پائی جاتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مرید ہے دوسرا مراد۔ مرید بندہ بھی ہو سکتا ہے اور حق بھی۔ اگر انسان مرید ہے تو حق تعالیٰ مراد ہے، اگر مرید حق تعالیٰ ہے تو انسان مراد ہے۔ ان دونوں صورتوں میں دوئی لازم آتی ہے، اور یہ محبت کی آفت ہے کہ جب تک محبت ہے دوئی نہیں مٹتی۔ بس محبت عاشق کا محبوب میں فنا ہو جانا ہے، اس سے افضل ہے کہ وہ محبت میں باقی رہے۔ پس محبت عاشق کا محبوب میں فنا ہو جانا اس سے افضل ہے کہ وہ محبت میں باقی رہے۔ اس بارے مزید شرح بیان ہوتی ہے کہ مراد اور مرید تصوف کی دو اصطلاحات ہیں۔ مرید وہ ہے جو طالب مولا ہے اور مراد وہ ہے جو مطلوب مولا ہے، جیسا کہ ولایت کے مضمون میں آگے آ رہا ہے۔ قرآن کریم میں آیا ہے کہ بعض لوگ وہ ہیں جو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، یہ عاشق یا مرید کہلاتے ہیں، اور بعض ایسے خوش نصیب ہیں جن کی طرف اللہ رجوع کرتا ہے، یہ لوگ مراد یا محبوب الہی کہلاتے ہیں۔ تاریخ اسلام میں بہت سے اولیاء اللہ ہیں جو محبوبیت کے مقام پر فائز ہیں۔ معرفت کا تقاضا یہ ہے کہ ہر ولی اللہ اپنا مقام پہچان سکے کہ آیا وہ محب ہے یا محبوب۔ اگر محب ہے تو اسے معشوقانہ ناز نہیں کرنا چاہیے، اور اگر محبوب ہے تو سر داہیں نہ بھرتا رہے۔ حضرت غوث الاعظم سیدنا عبد القادر الجیلانی رحمۃ اللہ علیہ محبوب سبحانی کے لقب سے، اور حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے لقب سے ملقب یعنی پہچان رکھتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں محبت، محب اور محبوب کے اعلیٰ ترین مقام کی۔ تو اس بارے حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں مکہ مکرمہ گیا اور صرف خانہ کعبہ دیکھا تو میں نے کہا کہ یہ حج مقبول نہیں، اس قسم کے پتھر تو میں نے بہت دیکھے ہیں۔ دوسری بار گیا تو خانہ کعبہ کو دیکھا اور صاحب خانہ حق تعالیٰ کو بھی دیکھا، میں نے دل میں کہا کہ ابھی حقیقت توحید حاصل نہیں ہوئی۔ تیسری مرتبہ گیا تو صاحب خانہ کو تو دیکھا لیکن خانہ کعبہ کو نہ دیکھا۔ اس کے بعد میں نے یہ آواز دل میں سنی کہ اے بایزید، اگر تم اپنے آپ کو نہ دیکھتا اور سارے جہاں کو دیکھتا تو مشرک نہ ہوتا، جب تم سارے جہاں کو نہیں دیکھتا اور خود کو دیکھتا ہے تو مشرک ہے۔ اس وقت میں نے خود ہی سے توبہ کی، بلکہ اس توبہ سے بھی توبہ کی۔ اس حکایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ کا مقام کس قدر عرفہ و اعلیٰ تھا۔